TNN TV की बैनुल-अक़वामी खबरों के साथ मैं हूँ रुखसार शहजाद। कनाडा के वज़ीर आज़म जस्टिन ट्रूडो और दीगर आलमी रहनुमाओं ने यूक्रेन के कस्बे बूचा पर रूस के हालिया हमले की मसम्मत की, जहां मुबैना तौर पर 300 शहरी मारे गए थे। मज़ीद जानते हैं इस रिपोर्ट में। कनाडा के वज़ीर आज़म जस्टिन ट्रूडो और दीगर आलमी रहनुमाओं ने इतवार के रोज यूक्रेन के कस्बे बूचा पर रूस के हालिया हमले की मज़म्मत की, जहां मुबैना तौर पर 300 शहरी मारे गए थे। एसोसिएटेड प्रेस ने इत्तला दी है कि यूक्रेनी फौजियों को कीव के शुमाल मगरिब में वाक़या एक छोटे से शहर बूचा में वहशियाना लाशें मिली हैं, जब रूसी फौजी वहां से निकल गए और दूसरी जगहों पर हमले शुरू कर दिए। रूस ने इतवार को मिसाइल हमलों में ओडिशा में ईंधन की सप्लाई और माइकोलाइव शहर के करीब गोला बारूद की सप्लाई को निशाना बनाया। वजीर आजम जस्टिन ट्रूडो ने एक ट्वीट में कहा, हम यूक्रेन में शहरियों के कत्ल की शदीद मजम्मत करते हैं। रूसी हुकूमत को जवाबदेह ठहराने के लिए पुरअज़म है और यूक्रेन के अवाम की हिमायत के लिए हर मुमकिन कोशिश जारी रखेंगे। उन्होंने मजीद कहा कि इन खौफनाक हमलों के जिम्मेदारों को इंसाफ के कटहरे में लाया जाएगा। यूक्रेन ने यह भी कहा कि उन्हें रूस के मुमकिना जंगी जराइम की तहकीकात के एक हिस्से के तौर पर कीव के करीब कस्बों में 410 लाशें मिली हैं। कुछ गवाह इतने सदमे का शिकार थे कि वो बोलने से कासिर हैं। कैनेडियन सूबे ओंटारियो में कोरोना वायरस से मजीद 10 अफराद हलाक हो गए, जबकि अस्पताल में दाखिल होने वाले मरीजों की तादाद में भी इजाफा हो रहा है। मजीद जानते हैं इस रिपोर्ट में। कैनेडियन सूबे ओंटारियो में कोरोना वायरस से मजीद 10 अफराद हलाक हो गए, जबकि अस्पताल में दाखिल होने वाले मरीजों की तादाद में भी इजाफा हो रहा है। नई अमवात में से 8 पिछले महीने में हुई, जबकि 2 को डेटा क्लीनअप की वजह से सूबाई तादाद में शामिल किया गया। कोरोना वायरस के नतीजे में मरने वाले ओंटारियन बाशिंदों की कुल तादाद अब 12,470 है। वेबसाइट की देखभाल की वजह से इब्तिदाई ताखीर के बाद सूबाई हुक्काम कोविड-19 की वजह से 763 अस्पतालों में दाखिल होने की इत्तला दे रहे हैं। ताहम तमाम अस्पताल हफ्ते के आखिर में अपने डेटा की इत्तला नहीं देते हैं। पिछले हफ्ते के दौरान अस्पताल में दाखिल होने की जरूरत वाले नए केसेस की शरह में इजाफा हो रहा है। इतवार की कुल तादाद पिछले हफ्ते के मुकाबले 27% जायद है। माहिरीन का कहना है कि अब वक्त आ गया है कि वैक्सीनेशन की नई हिकमत अमली का मकसद तीसरी खुराक लेने, बच्चों के लिए शॉट्स और चौथी खुराक की वसी तर तैयारी को बढ़ाना है। सूबे के 91% 12 और इससे ज्यादा उम्र के लोगों ने कोविड-19 वैक्सीन की 2 खुराकें हासिल की हैं। सिर्फ 60% ने 3 खुराक हासिल की हैं। कनाडा के माहौलियात और मौसमियाती तब्दीली के वजीर का कहना है कि हम बजट में मौसमियाती तब्दीली से मुतालिक मजीद अनासर देख सकते हैं। इस हवाले से मजीद जानते हैं। कनाडा के माहौलियात और मौसमियाती तब्दीली के वजीर स्टीवन गिलबॉफ का कहना है कि हम बजट में मौसमियाती तब्दीली से मुतालिक मजीद अनासर देख सकते हैं। एक इंटरव्यू में उन्होंने कहा कि ये कहना अच्छा है कि मौसमियाती तब्दीली से लड़ने के लिए नए प्रोग्राम बजट में हो सकते हैं। मैं वजीर खजाना नहीं हूँ, मुझे नहीं मालूम कि बजट में क्या होगा, लेकिन ये मुमकिन है कि बजट में नए अनासिर का ऐलान किया जाए। इस हफ्ते के आगाज में वफाकी हुकूमत ने कार्बन के अखराज में कमी के नए मंसूबे का ऐलान किया, जिसमें मौसमियाती प्रोग्रामों के लिए नए अखराजात में 9.1 बिलियन डॉलर शामिल हैं। उन्होंने कहा कि मौसमियाती इकदाम के लिए मजीद रकम मुख्तस करना वजीर खजाना के साथ यकीनी तौर पर ऐसी चीज है जिसके बारे में हम बात कर रहे हैं। उन्होंने कहा, हम सूबों, इलाकों, मकामी क़यादत जाहिर है कि कंपनियों और दीगर स्टेक होल्डर से मशावरत के अमल में है। जब 2018 में विफाकी कार्बन टैक्स बनाया गया था तो विफाक ने कहा था कि ये प्रोग्राम रेवेन्यू न्यूट्रल होगा, क्योंकि टैक्स पर लागत का बोझ ज्यादातर कैनेडियंस के लिए टैक्स तरगीबात से ज्यादा हो जाएगा। उन्होंने BC में सैलाब और जंगल की आग का हवाला देते हुए कार्बन टैक्स में मजीद इजाफे के लिए किसी ताखीर को नाफिज करने से भी इनकार कर दिया, जो मौसमियाती बहरान की संगीनी को वाज़ेह करता है। रमज़ान के मुक़द्दस महीने के आगाज़ पर अमरीका की तारीख में पहली बार सैकड़ों मुसलमानों ने न्यूयॉर्क के टाइम्स स्क्वायर पर नमाज तरावी अदा की। मज़ीद जानते हैं इस रिपोर्ट में। इस साल रमजान के मुक़द्दस महीने के आगाज पर अमेरिका की तारीख में पहली बार सैकड़ों मुसलमानों ने न्यूयॉर्क के टाइम्स स्क्वायर पर नमाज तरावी अदा की। मीडिया रिपोर्ट के मुताबिक रमजान मुबारक के आगाज पर तारीख में पहली बार मुसलमानों ने अमेरिका के इस मशहूर मुकाम टाइम्स स्क्वायर पर बाजमात नमाज तरावी अदा की है।
نیو یارک ٹائمز اسکوائر پر نماز تراویح کا اہتمام کروانے والے منتظمین نے مقامی میڈیا کو بتایا کہ امریکہ میں رہنے والے مسلمان نیو یارک شہر کے قلب میں واقع اس علامتی مقام پر رمضان اس لیے منانا چاہتے ہیں تاکہ دوسروں کو یہ دکھا سکیں کہ اسلام ایک پرامن مذہب ہے۔ منتظمین کا کہنا تھا کہ اسلام کے بارے میں بہت بڑی غلط فہمی پائی جاتی ہے۔ انہوں نے مزید کہا کہ ہم اپنے مذہب کی وضاحت ان تمام لوگوں کو کرنا چاہتے ہیں جو نہیں جانتے کہ اسلام امن کا مذہب ہے۔ امریکی ریاست کیلیفورنیا کے دارالحکومت سیکرامنٹو میں فائرنگ سے 6 افراد ہلاک اور 9 زخمی ہو گئے۔ مزید جانتے ہیں اس رپورٹ میں۔ امریکی ریاست کیلیفورنیا کے دارالحکومت سیکرامنٹو میں فائرنگ سے 6 افراد ہلاک اور 9 زخمی ہو گئے۔ ہفتے اور اتوار کی درمیانی شب ہونے والی اس فائرنگ کے دوران لوگ جان بچانے کے لیے بھاگ کھڑے ہوئے۔ پولیس نے علاقے کا محاصرہ کر کے وہاں کے متعدد بلاکوں کو آمد و رفت کے لیے بند کر دیا۔ پولیس چیف کا کہنا ہے کہ کوئی ملزم گرفتار نہیں ہوا ہے۔ پولیس کے مطابق فوری طور پر فائرنگ کی وجوہات معلوم نہ ہو سکی، تاہم واقعے کی تحقیقات شروع کر دی گئی ہیں۔ یوکرین کے دارالحکومت کیف سے پیچھے ہٹنے کے بعد روس نے یوکرین پر میزائل حملے تیز کر دیے۔ امریکہ نے روس کے خلاف مزید اقدامات کا عندیہ دے دیا۔ روس نے جنگی جرائم کے الزامات کو مسترد کر دیا۔ مزید جانتے ہیں اس رپورٹ میں۔ یوکرین کے دارالحکومت کیف سے پیچھے ہٹنے کے بعد روس نے یوکرین پر میزائل حملے تیز کر دیے۔ امریکہ نے روس کے خلاف مزید اقدامات کا عندیہ دے دیا۔ روس نے جنگی جرائم کے الزامات کو مسترد کر دیا۔ روس نے یوکرین جنگ میں حکمت عملی تبدیل کر لی۔ دارالحکومت کیف کے شمال میں یوکرینی فورسز کی پوزیشنز پر گراڈ میزائل سے حملے کیے، جن میں انفینٹری اور آرٹلری کو نشانہ بنایا گیا۔ دوسری جانب روسی فورسز کے کیف سمیت زیادہ تر علاقوں سے پیچھے ہٹنے کے بعد تباہی کے مناظر سامنے آئے ہیں۔ سینکڑوں شہریوں کی لاشیں برآمد ہونے کے بعد یوکرینی صدر نے روس کے خلاف نسل کشی کا الزام لگا دیا، جبکہ ماسکو نے ان الزامات کو پروپیگنڈا قرار دیا ہے۔ روس کی جانب سے یوکرین کے شہر مکالوف میں بھی متعدد میزائل حملے کیے گئے ہیں۔ بحیرہ اسود کے قریب یوکرینی ساحلی شہر اوڈیسا میں فوجی اڈے پر حملے میں 18 افراد ہلاک ہو گئے۔ روس کا کہنا ہے کہ ماسکو یوکرین میں اپنے ملٹری آپریشن کے تمام مقاصد حاصل کر لے گا۔ اس حوالے سے ترجمان کرملن کا کہنا تھا کہ روس اور یوکرین کے درمیان بالآخر امن معاہدے پر دستخط ہونے کی امید ہے، اور امریکہ چاہے یا نہ چاہے جلد یا دیر یورپ کو بھی روس سے مذاکرات کرنے پڑیں گے۔ یوکرین کے شہر خارکیف میں روسی فوج کے حملے میں 7 افراد ہلاک اور 34 زخمی ہو گئے۔ غیر ملکی میڈیا کے مطابق یوکرین کے قصبے بوچا میں اجتماعی قبر سے 57 افراد کی لاشیں ملی ہیں۔ یوکرینی فوج نے حال ہی میں روسی فوج سے یہاں کا قبضہ چھڑایا ہے۔ نیٹو چیف اسٹولٹنبرگ نے متنبع کیا ہے کہ روس کی دارالحکومت کیف سے پسپائی حقیقی نہیں، یوکرین پر حملے جاری رہیں گے۔ دوسری جانب ترجمان روسی وزارت دفاع کا کہنا ہے کہ جنگ شروع ہونے کے بعد روس کے خلائی اور فضائی یونٹ نے اب تک یوکرین کے 125 طیارے، 88 ہیلی کاپٹر اور 383 ڈرون مار گرائے ہیں۔ ادھر روس اور یوکرین میں امن کے لیے مذاکرات جاری ہیں، تاہم اب تک کوئی بڑی پیش رفت سامنے نہ آ سکی۔ سری لنکا میں کرفیو کے باوجود سینکڑوں شہری معاشی بحران پر احتجاج کرتے سڑکوں پر نکل آئے۔ مزید تفصیلات جانتے ہیں اس رپورٹ میں۔ سری لنکا میں کرفیو کے باوجود سینکڑوں شہری معاشی بحران پر احتجاج کرتے سڑکوں پر نکل آئے۔ کئی مقامات پر مظاہرین اور پولیس اہلکار آمنے سامنے آ گئے۔ مشتعل مظاہرین کو منتشر کرنے کے لیے پولیس کی جانب سے شیلنگ اور واٹر کینن کا استعمال کیا گیا۔ ناقدین کے مطابق سری لنکا اس وقت بدترین معاشی حالات سے گزر رہا ہے، جس کی وجہ سابق حکومتوں کی جانب سے معاشی بدانتظامی اور بڑھتا ہوا بجٹ شارٹ فال ہے۔ افغانستان میں طالبان رہنماؤں کی پریس کانفرنس منعقد کی گئی، جس میں طالبان رہنما نے کہا کہ افغانستان میں پوست کی کاشت اور منشیات کی اسمگلنگ اب سے روک دی جائے گی۔ مزید جانتے ہیں اس رپورٹ میں۔ افغانستان میں طالبان رہنماؤں کی پریس کانفرنس منعقد کی گئی، جس میں طالبان رہنما نے کہا ہے کہ افغانستان میں پوست کی کاشت اور منشیات کی اسمگلنگ اب سے روک دی جائے گی۔ ملا ہیبت اللہ کے اس فرمان کا اعلان نائب وزیر اعظم مولا عبدالسلام حنفی اور طالبان ذبیح اللہ مجاہد کے ترجمان نے کیا۔ انہوں نے کہا کہ افغانستان افیون پوست کا دنیا کا سب سے بڑا پیداواری اور برآمد کنندہ ہے۔ نائب وزیر اعظم مولا عبدالسلام حنفی کا کہنا تھا کہ جب حملہ آور کی جانب سے افغانستان پر حملہ کیا گیا، تب دنیا کی تقریباً 95% منشیات افغانستان سے برآمد کی جاتی تھیں۔ ترجمان اسلامی عمار ذبیح اللہ مجاہد نے کانفرنس سے خطاب کرتے ہوئے کہا کہ ملک بھر میں شراب، ہیروئن، شیشہ، گولیاں،
حشیش اور دیگر تمام منشیات جیسے ہر قسم کے منشیات کے استعمال، نقل و حمل، فروخت، تجارت، درآمد اور برآمد پر بھی پابندی ہے، اور اس فرمان کی خلاف ورزی کرنے والے کسی بھی شخص کو عدالتی اعضاء کے حوالے کیا جائے گا۔ نائب وزیر برائے انسداد منشیات مولا عبدالحق ہمکر کا کہنا تھا کہ معاشی اور دیگر مسائل کے باوجود ہم افغانستان سے اس برائی کے خاتمے اور منشیات کے عادی افراد کو روکنے کے لیے پوسٹ کے خاتمے کو ترجیح دیتے ہیں، لہٰذا ہم چاہتے ہیں کہ دنیا اس سلسلے میں ہمارے ساتھ تعاون کرے۔ TNN TV کے نیوز بلیٹن سے فی الوقت اتنا ہی۔ مزید خبروں اور اپڈیٹس کے لیے دیکھتے رہیے TNN TV۔